ضروری اعلان سماعت کریں رسول خدا کے ساتویں جانشین حضرت امام موسیٰ کاظم کا جنازہ راول ککر کاظم آباد میں بالکل تیار ہے جس نے رسول کا بیٹا سمجھ کر کندھا دینا ہو وہ آ جائے غریب کے جنازے میں ابھی تک ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پاؤں میں بیڑیاں گلے میں تھاک او مومنو جس طرح سے تم نے اس غریب کا جنازہ سجایا بغداد میں ایسا جنازہ نہیں تھا جنازے کو راستہ بھی دیتا ہوں سید کاظمی وہی سے شروع کر جہاں تُو نے چھوڑا تھا میں یوں قیدیدہ واقعہ پڑھنا جائے تنگ زندان ہڈایا او جندے چودہ سال رکو وچے گزرے اسمان نظر نہیں آیا او پنجی رجب کو فجر ویلے ہارون نے اعلان کرایا ہے کیڑا اعلان کوئی قیدی مر گیا ہے شرم نہ کر او کوئی قیدی مر گیا ہے آئے او قید دے ویچ او جندہ کوئی نہیں وارس آیا ہے میں گزارش کروں گا میں سید بھی ہوں تمہارے مذہب کا خادم بھی ہوں ایک التجا کروں گا جتنے آئے کوشش کرنا اس کے میت کو اس کے کندھے اس کے جنازے کو کندھا ضرور دینا اس لیے کہ اس کے 19 بیٹے تھے جنازے کو کندھا کوئی نہیں دے سکا اس کو پکڑو ہاتھ پکڑو اس کے حوصلہ حوصلہ پکڑو پکڑ لو اس کو عزادارو یہ میری مائے بہنیں بیٹیاں تمہیں کہوں گا جتنی مرضی رش ہو جائے جنازے پر ایک مرتبہ آ کے ایک بیان ضرور کر دینا وطن میں اس کی 18 بیٹیاں مگر کوئی بھی بیٹی اس کے لاشے پر بیان نہ کر سکی آ سید پڑھدا پیا قرآن دے ستوے کاری کو تے ملی تنگ سجدے دی جائے مو رکھ زندان دیا ہائیو سیخان تے ویکھے وال وال وطن دا اور یا سکھ دا فجر دا ویلائے امام علم امامت نال گھر آئے او تھائن جیڑی جاتے 18 دیا زمین دے ستیا ہویا ہے امام اس دید سر دیا ہے جیڑی کو مجرول کے مر گئی جیویل امام دید سر دیا ہے اس ویلے عری رضا دی ماں اچھا رو گیا دیے جے چھوٹ گیا نہیں دیے کچھ گا اچھا رو گیا دیے جگہ بابا ملن آیا نے آج دی رات دا مہمانے چھوٹی امام دی دیے گا ودیے بابے دے گل لگیے اچھا رو رو گیا دیے بابا تو ٹر گیا ہے سانو گھر چنگے نہیں لگے عزاداروں میری طرف نہیں دیکھو ذرا پیچھے مڑ کو دیکھو اس کا جنازہ آ رہا ہے جس کے بارے میں میرا بار بار رو کے کہتا ہے میرا سلام اس قیدی امام پر
جس کا گوشت زندہ کی سلاخیں کھا گئی جس کے پنڈلیوں کا گوشت جس کی پنڈلیوں کا گوشت زندہ کی سلاخیں کھا گئی عزادارو واحد قیدی ہے جب بھی قید سے رہائی ملی ہے عزادارو اس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پاؤں میں بیڑیاں ایک دفعہ آگے بڑھو جنازے کو لے کے قریب آؤ جنازے کو راستہ دے دو عزادارو آج مزدوروں نے جنازہ نہیں اٹھایا آج عزاداروں نے اٹھایا بغداد دے حاکم عید کیتی پورے شہر چ جشن کرا کے کوئی کہے دی مر گئے قید دے وچوں تکلیفاں تو تنگ آ کے جنازہ میرے امام دا آ رہا ہے سارے استقبال کرو میرا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام جس طرح میرے واجب القدر علماء کتاب پہ پڑھ دیں تھرا دیاں تے 19 پتر کوئی دیاں دی اے باب نو ہات میں لکھنا ہے قوم دی وارث ہے رضا دی بہن رو رو کے لکھ دیے تسی کیڑے جرام چکے دو بابا تہاڈی کیوں سنگین سدائے اوے اساں سنیا اے نہیں لبدی بہن دی جائے او تہاڈیاں دیاں ملاقات کرے سن تے دیو حق دے وچ تلائے او بغداد دے وسدے ایو انج نہ آکھن ایندا کوئی نہیں پتہ